الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال الله تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وقال الله تعالى والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وأخرج الشيخان الجليلان في صحيحيهما عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن معاشر الأنبياء لا نرث ولا نورث لا نترك درهما ولا دينارا بل نورث علما فمن أخذه أخذه بهز وافر أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم العلم للرحمن جل جلاله العلم للرحمن جل جلاله وسواه في جهلاته يتغمغم ما للتراب وللعلوم وإنما يسعى ليعلم أنه لا يعلم أصدره شو أشنا واصبروا بيغانا شو إيشوني زبارة وشكم ترب ود أندر جا خیال تو کسی موضوع پر گفتگو کرنے کا تھا لیکن خیال آیا کہ مختلف باتیں ایک کام کی بتائی جائے جس کو متفرقات کہتے ہیں عقل مند لوگ ان کو اقوال زرین کہتے ہیں پختوں کے وقت قیمتی ملغلر ہوئے ہر کام ہر بات شریعت کی قیمتی ہے قول زرین ہے اور دونوں جہانوں میں کام آنے والی ہے کام کی بات ہے اللہ کی عظمت بڑائی وحدت فردت دل و جان سے ماننا سمجھنا اور سمجھانا اس کے بغیر قدم نہ رکھو جب بھی بات کرو تو اللہ کی بڑائی بیان کرو سب سے پہلے
جب تجھے دو لمحے ملے اور تیسرے لمحے میں روح نکلنے لگے تو پہلے لمحے میں اللہ کی عظمت اور بڑائی بیان کرو، اور دوسرے مرحلے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور سچائی بیان کرو، اور تیسرے مرحلے میں اپنی بندگی اور عاجزی بیان کر کے روح دے دو. ساری زندگی کا خلاصہ ہے. تہجد، قیام اللیل، اوابین، چاشت، قبلیہ، بادیہ، تحیات، تہننات، تعبدات، زہد و تقوی کے سرچشمے یہ تین ہیں. پہلا مرحلہ یہ کہ اللہ کی بڑائی اور عظمت، ہیبت اور جلالت شان دل و جان سے بیان کرو. سبحان اللہ، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. یہ دیکھا، اللہ کی طرح کوئی نہیں ہے، وہ وحدہ لا شریک، وہ زندہ ہے اور زندہ رہے گا، قائم ہے اور قائم رہے گا، اس کو کوئی اونگ بھی نہیں آتی اور نیند بھی نہیں آتی. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمان و زمین کی ہر چیز اس کی ہے، اس کا تابے دار ہے، اس کا مطیع و فرمان بردار ہے، اس کے سامنے عاجز اور بے بس ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اس کے سامنے کسی کی سفارش کرے جب تک اس کی اجازت نہ ہو. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ اللہ ان کا سب کچھ جانتا ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ، یہ لوگ اس اللہ کے علم کا بہت کم جانتے ہیں، احاطہ ہی نہیں کر سکتے ہیں. الا بما شاء، جو وہ چاہے عطا فرمائے. وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی شان اور عظمت کے کرسی آسمان و زمین سے بڑی ہے. ولا یؤدہ حفظہما، اتنے بڑے آسمان اور زمین کی حفاظت سے وہ تھکتا نہیں. وہو العلی العظیم، اور وہ اللہ بزرگ و برتر ہے. وہو العلی العظیم، وہ عالی شان بزرگ ہے. وہو العلی العظیم، وہ عظمت والے شان والے. یہ خدا کی بڑائی پر مشتمل ہے. آیت الکرسی کو اس لیے قرآن کی بڑی آیات کہا ہے، مضمون کے اعتبار سے بڑی آیت آیت مدائنہ ہے جو بقرہ کے آخر رکوع سے پہلے ہے. اس سے بڑی آیت قرآن مجید میں نہیں ہے، لیکن معانی و مطالب کے اعتبار سے حق سبحانہ و تعالی کی الوہیت و جلالت، ہیبت اور شان اس آیت میں خوب بیان ہوئی ہے. اس میں 18 جگہ اللہ کا ذکر مزمرن اور مظہرن ہے، ظاہرن اور ضمیرن ہے، 18 مقام پر. کوئی ایک آیت قرآن میں اس کے علاوہ نہیں ہے جس میں خدا کی خدائی کا تذکرہ ایک آیت میں 18 جگہ. آپ نے ارشاد فرمائے ہیں نماز کے بعد اس کو پڑھا کرو. آپ کے ارشادات سے پتہ چلا ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد کم از کم ایک مرتبہ مومن اس کو پڑھا کرے، اس سے مرگ کی تنگی آسان ہو جائے گی. اس کو سمجھانا بہت ضروری ہے. مرگ، موت تمام مراحل میں مشکل ترین ہے، تمام خوشیوں کو سینکیا کرنے والی وہ موت. کائنات کے حوادث اور سانحات میں سب سے بڑا سانحہ مومن کی موت ہے. موت تو سب کی ہے. آپ نے ایک یہودی کی موت پر بھی کہا الموت و حادثہ، آخر موت تو سانحہ ہے.
لیکن جب مومن کی موت کا نمبر آیا تو آپ نے کہا اذکروا حازم اللذات، اس کو یاد کر لو جو تمہاری لذتوں کو زہر کر دے، تمہارے منہ کی شیرینی کو سینکیا میں تبدیل کر لے. اور سام ابن نوح کو عیسیٰ مسیح نے زندہ کیا بطور امتحان. انی اوحی الموتا، عیسیٰ مسیح کا معجزہ تھا کہ وہ مردے کو اللہ کے حکم سے اٹھا لے گئے. نچے بدم بدے عیسیٰ جندے شو بڑے مدا غوم جہان پات شو نم گڑے. وہ عیسیٰ جن کے دم سے مردہ زندہ ہوتا تھا وہ عیسیٰ بھی زندہ آسمان پہ گئے ہیں کچھ عرصے تک، اور پھر قیامت میں اسی جسد انصری، سابقہ حیات انصری کے ساتھ زمین پہ اتریں گے اور امت محمدیہ کی کمانڈ کریں گے، امام مہدی کی اقتداء میں نماز پڑھیں گے اور شادی کریں گے، دو بچے پیدا ہوں گے سات. عرصہ لگے گا کل 7 سال 7 ماہ 23 دن. دجال کو قتل کریں گے باب اللدہ بیت المقدس میں، اور اس کے بعد مدینہ منورہ تشریف لے جائیں گے زیارت کے لیے، وہیں بیماروں کر کے انتقال ہوگا. قبر رسول کے ساتھ دو قبروں کی جگہ خالی ہے، ایک حضرت عیسیٰ کے لیے، دوسرا مسیح کے لیے، امام مہدی کے لیے. دو قبروں کی جگہ اب بھی موجود ہے، لا ثالثہما، تیسری قبر کی گنجائش نہیں ہو. یہ سبق تھا، یہ مسلمانوں کے عقائد تھے، یہ متوارث طریقہ تھا. یہ گھروں میں بچوں کو جیسے کلمہ سیکھتے تھے یہ بھی یاد کراتے تھے. اب بڑوں کو بوڑھوں کو ناول و تھیٹر و اخبارات اور افسانے اور ڈرامے یاد ہیں، آپ نے عقائد اور مذہبی سرمایہ بھول گئے. وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس ضیا جاتا رہا. امام ابن المنذر نے لکھا ہے کہ رات کو ہمیں بڑے قصے کہانیاں سناتے تھے، اس میں عقائد یاد کراتے تھے. عقائد ایمانیات کی پختگی کو کہتے ہیں. عقیدے جب پختہ اور مضبوط ہو تو ایمان مضبوط ہوتا ہے، اور عقیدہ جب لچک کھا لے تو پھر ایمان نہیں رہتا ہے. کبھی قبر کی زندگی پر شک ہو جاتا ہے، یار سوال جواب ہو گیا نہیں، یار اس جسم سے ہو گیا روح سے ہوگا، اور قبر میں ہوگا، قبر میں تو جسم ہوتا ہے، روح کا تعلق ہوگا. وہ قبر سے گزرتے ہوئے سلام کرنا ہے، السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم، انتم سلفنا ونحن بالاثر، نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ، وإنا ان شاء اللہ بکم لاحقون. بخاری شریف کتاب الجنائز، مسلم شریف کتاب الجنائز، ترمذی شریف کتاب الجنائز، ابو داؤد کتاب الجنائز. صحابہ نے پوچھا ہم قبرستان سے گزرتے ہیں کیا پڑھے، آپ نے نہیں فرمایا اچھا وہاں تو بڑے بزرگ ہوگا تم نے جھنڈا نہیں لگایا، او بزرگ بابا کا کمرہ بھی نہیں بنایا، اور رک کے بزرگ بابا کی چادر چڑھا لیتے، تھوڑے سے مٹی گھر لے آتے اپنے اوپر ڈال لیتے، سر جھکا لے آئی بے شرم مسلمان، وہ تجھے اتنے بڑے پیغمبر کی تعلیمات سے حیا نہیں آئی. آپ کا قبروں سے یہ برتاؤ ہے. جب مدینہ منور ہجرت فرمائی، بنو نجار سے زمین خریدی مسجد نبوی کے لیے، آپ کو کہا گیا جو زمین حضرت مسجد کے لیے خریدی ہے اس میں کھجور کے درخت ہیں،
आपने फरमाया अम्मन नखल फकुतियात, काट दो दरख्त। उन्होंने कहा वफी हल खैरब, खड्डे हैं। फरमाया फसुवियत, हमवार कर लो। उन्होंने कहा फफी हल कुबूर, उनमें मुशरिकों की कब्रें हैं। फरमाया नो बेशक, उखेड़ के रख दो, तोड़ ताड़ के तस नस करके फेंको। मुशरिक की जिंदगी में भी कोई एहतराम नहीं, मरने के बाद भी कोई एहतराम नहीं। कुदूरी ने तजरीद में लिखा है अल मोमिनु मुकरमुन हय्यन व मय्यतन, मुसलमान जिंदगी में भी इज्जत वाला है, मरने के बाद भी इज्जत वाला है। जब आपसे कहा गया कब्र आ रही मोमिन की, फरमा लो अल्लाह तो अता एक कब्र अल मोमिन, पांव न रखना। कसर आजमिल मैयते का कसर आजमिल हई, कसदन मुर्दे की हड्डियां तोड़ना जैसे जिंदे की हड्डियां तोड़ना। ये देखो ये बेअदबी का काम था, मना फरमा दिया, इजाजत नहीं दी। अल्लाह। और जब आपसे कहा गया हजरत हम कभी कभी गुजरते हैं रास्ते में कब्रिस्तान आ जाता है, आपने फरमाया कुलू अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, कब्र वालों को सलाम करो। सलामुल हय्ये अलल मय्यते का सलाम ज़ाइरिल मज़ूरा, इब्न कसीर अपनी तफसीर में लिखते हैं जैसे आने वाला मौजूद को कहे अस्सलामु अलैकुम, आने वाला जिंदा है और मौजूद पड़ा हुआ मुर्दा है। अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, यग़फिरुल्लाहु लना वलकुम, अल्लाह हमें भी माफ करे तुम्हें भी। नसअलुल्लाहु लना वलकुमुल आफिया, अल्लाह हमें भी आफियत दे तुम्हें भी। अंतुम अंतुमुल अंतुम साबिकुना, आप हमारे आगे हैं। व नहनु बिकुमुल असर, हम पीछे आने वाले हैं। व इन्ना इंशाअल्लाहु बिकुम लाहिकून, अंतुम सलफना, तुम आगे आए हैं, हम पीछे आने वाले। ये कब्र के आदाब। कब्र में शेख अब्दुल कादर हो या कब्र में मोइनुद्दीन चिश्ती हो, फरीद गंज शकर हो या निजामुद्दीन औलिया हो, शेख अब्दुल कादर हो या हुसैन और अली हो, सब पैगंबरों के सरदार और वलियों के जर्नेल मोहम्मद या रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सलाम कर सकते हो, उनके लिए भी दुआ करो, अपने लिए भी दुआ करो, उनके जाने की मुबारकबाद दे दो, अपने आने की इत्तला दे दो, तुम गए और हम आने वाले। ये है दीन मोहम्मदी। तिल्क हुदूदुल्लाह, ये खुदा की बयान करदा हदें हैं। वमन यतअद्दा हुदूदल्लाह, जो खुदा की हदों से आगे पांव रखे फकत ज़लम नफ्सा, वो बहुत बड़ा जालिम होगा। न कब्रों पे झंडे हैं, न कब्रों पे शाल है, न कब्रों पे फूल डालने हैं, न कब्रों पे मुहर्रम में मट्टी और पानी चढ़कना है। ऐसा रा बेकार काम, फजूल काम। वमिन हुस्ने इस्लाम मर एतर कुमाला, यानी इस्लाम के कमालात में से है कि मोमिन बेहुदा काम न करे। मुहर्रम में कब्रों को नए सिरे से बनाते हैं, मुहर्रम में कब्रों पर पानी का छिड़काव करते हैं। हदीस शरीफ में है कब्र पर जो पौधा उगे बशर्ते के अंदर वाला मोमिन हो, जब तक वो हरा हो अल्लाह का जिक्र करता है और जिक्र से मुर्दे को उनसुर खुशी होती है। तो कब्रों को खेड़ना और उनको नए सिरे से मिट्टी डालना, पुराने पौधे खसुखाशाक हटाना, अपने मुर्दे को रहमतों से महरूम रखना है। ये ऐसा जाहिल और जालिम जिंदा है जो अपने बाप की कब्र पर रहमतें नहीं छोड़ता। सीधा मसला है, हर शख्स जानता है।
قبر کو پختہ نہیں کر سکتے، اس کو چونا اور سیمٹ نہیں لگا سکتے. منیے کے شروع میں ہے جس قبر کو پختہ کیا گیا، 40 سال تک رحمت کا قطرہ وہاں نہیں گرتا، 40 سال تک رحمت کا قطرہ وہاں نہیں گرتا. رحمتوں کے محتاج سارے ہیں، زندے بھی مردے بھی. مردوں کو زیادہ ضرورت ہے کیونکہ وہ خود عمل نہیں کر سکتے. ان القبور معطلۃ عن الاعمال، مردے خود تو نماز نہیں پڑھ سکتے، ذکر نہیں کر سکتے، تلاوت نہیں کر سکتے، حج نہیں کر سکتے، طواف اور عمرہ نہیں کر سکتے، لیکن زندوں کے طواف عمرہ حج تلاوت اور نماز کا ثواب پہنچ سکتا ہے. حی اور میت، حی اور میت، زندہ اور مردہ، اس کا فرق سمجھو. زندہ اسے کہتے ہیں جس کے اعضاء میں اور زبان میں خدا کا ذکر ہو، اور مردہ اس کو کہتے ہیں کہ وہ خود کچھ کر نہیں سکتا. اس لیے لاش کو آگے رکھ کے اور لوگ صف بنا کے کہتے ہیں اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، 4 تکبیریں کر کے جنازہ پڑھتے ہیں. دنیا کے کسی بڑے بیمار، کسی بادشاہ، کسی ولی کامل، جب تک اس کی روح نکلی نہیں، پوری کائنات کے علماء اور اولیاء جمع ہو جائے، جنازہ نہیں پڑھ سکتے. کسی وقت بھی امکان ہے کہ خود پڑھ لے. جنازے کو آخری حق کے مسلم کیوں کہا؟ کیونکہ اب وہ اٹھ نہیں سکتا، بیٹھ نہیں سکتا، بول نہیں سکتا، چل نہیں سکتا. نماز تو ان چیزوں کا نام ہے، قیام ہے، تلاوت ہے، ذکر ہے، تکبیر ہے، ثنا ہے، دعا ہے، درود ہے، ان تمام کاموں سے وہ رہ گیا ہے، اسی لیے تو مردہ کہلاتا ہے. حدیث شریف میں ہے، بخاری و مسلم دونوں میں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 2 قبروں سے گزرے. آپ پر بحکم الہی منکشف ہوا، اما ہاؤلاء فیعذبون، فرمایا ان کو سزا ہو رہی ہے، اما ھذا فکان لا یستنزئ من البول، ان میں سے ایک پیشاب کے چینٹوں سے نہیں بچتا تھا. آئے ہائے، پیشاب کرنے کے بعد ضروری ہے کہ اطمینان ہو جائے کہ چینٹا رک گیا، پھر جا کے پانی بہایا جائے. بہت دیر تک بیٹھنا کافی نہیں ہے، اطمینان قلب کافی ہے. کسی ٹیشو پیپر یا کسی منشف کاغذ جو اس مقصد کے لیے ہو، اس سے سکایا جائے، اطمینان حاصل ہو جائے، ضروری ہے. فرمایا یہ جو قبر والا ہے اس کو عذاب ہو رہا ہے، لیکن عذاب صرف اس گناہ کی وجہ سے ہے کہ یہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا. قبر میں پہلا سوال طہارت کا ہے، اور حشر میں پہلا سوال نماز کا ہے. علماء لکھتے ہیں قبر میں جس دن سے رکھا ہے اور جس دن اٹھے گا، اس درمیان میں پوری پوچھ گچھ پاکی کے بارے میں. اگر خدا تعالی نے کامیاب کیا ہے تو پھر پاکی کا انعام ملے گا. پاکی اور ناپاکی میں کتنا فرق ہے، جیسے دودھ میں اور موت میں فرق ہے، جیسے کھانے میں اور پکانے میں فرق ہے، جیسے بکری کے گوشت اور خنزیر کے گوشت میں مسافت ہے، بہت فرق ہے. فیہ رجال یحبون ان یتطہروا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قبا کی مسجد کے متعلق کہا،
कि जब आना हो तो यहां नमाज पढ़ो, बड़े पाक लोग रहते हैं, बड़े पाक लोग रहते हैं। तो सहाबा तो पाक सारे थे, इस जमात के मुताल्लिक खुसूसियत से आए। रूहुल मानी वगैरह में है कि हजरत ने कुबाइयों से पूछा, इन्नल्लाह असना अलैकुम फी किताबी फमाजा तामलून, अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में तुम्हें पाकी पसंद कहा है, करते क्या हो? उन्होंने कहा हमारे भाई या तो पानी से इस्तिंजा कर लेते हैं और या ढेले से कर लेते हैं, हमारी कोशिश ये होती है कि दोनों हो जाए। जंगलों में फारिग होकर ढेले इस्तेमाल करके फिर जब पानी की जगह आ जाते हैं पानी इस्तेमाल करते हैं, अच्छी तरह पाक हो जाए। तो पता चल गया कि खाली ढेले भी काफी है अगर इत्मीनान हुआ, और सिर्फ पानी से भी काम चल सकते हैं जैसे शहरों में, और दोनों जमा हो जाए बशर्ते कि निजाम और सिस्टम पर असर न हो। आपने उस जमात को कहा हुआ हाजा, यही अमल है, इसको मजबूत पकड़ो। फी रिजाल, इस कुबा की मस्जिद में ऐसे लोग आबाद हैं, जो हिब्बुनाइयत तहरू, वो पाक पाकी पसंद है। वल्लाहु युहिब्बुल मुतहिरीन, अल्लाह इन पाकी पसंदों को पसंद फरमाते हैं। सुभान अल्लाह। या रब मुसलमानों को जाहिरी और बातिनी पाकी नसीब फरमा। बातिनी पाकी कलमे तौहीद से, सिदक से, दयानत से, वफा से, अहद पैमान के पास खातिर से, बातिन दुल दुला जाता है, पाक साफ हो जाता है। और जाहिरी आमाल से जाहिर को फायदा होता है, साफ कपड़े पहनना, वक्त पर वुजू करना, उम्दगी के साथ नहाना। सुभान अल्लाह। फरमाया जो आजा वुजू में धुलते हैं क्यामत के दिन उनके चौदहवी के चांद की तरह रोशनी निकलेगी। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ने कोशिश करते थे कि अक्सर नमाजों के लिए नहा लें। क्यामत के दिन लोगों के आजा चमकेंगे, उस्मान पूरा चमकेगा। जुन्नूरेन कहने की एक इल्लत कश्फ़ुन निकाब में ये लिखी हुई है। वुजू कितना बेहतरीन अमल है। हाथ धोए जाते हैं तीन मरतबा, मुंह कंगाला जाता है तीन मरतबा, मिसवाक को सुन्नत करार दे दिया गया, नाक साफ की जाती है तीन मरतबा, उल्टा हाथ उसमें इस्तेमाल होता है, चेहरा धोया जाता है तीन मरतबा, हाथों का गुनाह, आंखों का गुनाह, मुंह का गुनाह, चेहरे का गुनाह सब झड़ता है, नीचे गिरता है। जैसे मिट्टी लगी हो, कोई गर्द गुबार लगा हो और धुलने से वो खत्म हो जाता है, इस तरह गुनाह भी पाक साफ हो जाता है। मुहक्किकीन लिखते हैं हाथ ऐसे धोएं कि उंगलियों से पानी हाथ पे आ जाए, कोहनियों से निकले, पानी जहां से आए वापस वहां से न जाए। गुनाह जिस रास्ते से आता है उससे जाता नहीं है, रास्ता दूसरा देना पड़े। मुहक्किक इब्नुल हुमाम ने फतुल कदीर शरह हिदायत में लिखा, जल्दी जल्दी होती है इनको तो टूटी के नीचे ऐसे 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 कर लेते हैं। सारी जिंदगी आप ऐसे ऐसे करेंगे छोटे बच्चों की तरह, बड़े मर्द कामिल का वजू नहीं करेंगे आप। वजू में पानी उंगलियों से डालो, तलवे में आए हाथ पे फैले, और जब कोहनियों तक आए तो निचोड़े, जैसे कोई चीज फेंकते हैं। जब वजू ही सुन्नत तरीके से नहीं है तो नमाज में खारिश इसको हो रही है, ख्यालात इसको आ रहे हैं,
بچھے دی اس کو, اے بس نماز کی نیت باندھی اور سر سے پاؤں تک کجلی شروع ہو گئی. یہ نماز ہے یا یہ نماز کی کوئی نقل اتار دی؟ نماز میں تو مومن ایسا پرسکون ہو جاتا ہے. عبداللہ ابن زبیر کے متعلق ہے, جب وہ نماز پڑھتے تھے حرم میں کھڑے ہو کر, ایسے پرسکون کھڑے ہوتے تھے کہ پرندے سمجھتے لکڑی کھڑی ہے, آ کر کے سر پگڑی پر بیٹھ جاتے. نمازیں سیکھ لو, نمازوں میں سکون پیدا کرو. اعضاء میں پانی بقدر ضرورت ڈالو. ٹوٹی سے جو پانی نکلتا ہے اس پر بھی کنٹرول رکھو. جو پانی وضو کی ضرورت کے لیے استعمال ہوا, قیامت کے دن نیکیوں کے پلڑے میں ڈل کر نیکیوں کا وزن بڑھائے گا, اور جو پانی بغیر ضرورت کے استعمال ہوا, قیامت کے دن گناہوں کے پلڑے میں ڈل کر گناہوں کا وزن بڑھائے گا. چاروں ائمہ کے فقہ میں ہے کہ پانی میں اسراف, فضول خرچی گناہ کبیرہ, گناہ کبیرہ, اور اس میں عوام نہیں خواص مبتلا ہے. یہ خواص کا مرض. سر کا مسح ایک بار کرنا ہے, انگلیاں تر ہے تو کافی ہے, ورنہ نیا پانی ہاتھ بگو لو. اور پانی سر پہ نہیں ڈالنا ہے, گیلی انگلیاں سر پر پھیرنی ہے پیشانی سے لے کے پیچھے تک اور پھر سائڈ ہوتا, اور پھر یہ انگلی کانوں کے اندر پھیرانا ہے, اور بڑا انگوٹھا کانوں کے پیچھے لانا ہے, اور یہ جو ہاتھ بچ گئے انگلیوں کے پیچھے گئے اس سے یہ گلے پہ پھیرنا ہے. مسا ایک بار کرنا ہے. علماء لکھتے ایک مرتبہ مسا ہوگا اور تین دفعہ چھو لیا تو یہ غسل ہو جائے گا. حکم ومسحو برؤوسکم, مسے کا ہے, غسل کا نہیں, دھونے کا نہیں ہے. دونوں پیروں کے دھونے میں الٹا ہاتھ استعمال ہوگا, دائیں ہاتھ نہیں لگے گا. ایک پیر پر امنتو باللہ پڑھ لے اور دوسرے کے پاس سورہ قدر تلاوت کر لے. سنتوں سے ثابت ہے, احیاء میں غزالی نے نقل کیا ہے. وضو سے بچا ہوا پانی کھڑے ہو کر کے پی لے بسم اللہ پڑھ کر. 70 بیماریوں سے شفا ہے, ادنا بیماری سانس کی ہے. ابن عابدین نے خطاب شام میں لکھا ہے, ہم نے آزمایا ہے, اللہ نے تمام بیماروں کو شفا دی ہے. تین پانی ہے جو کھڑے ہو کے پی سکتے ہیں. وضو سے بچا ہوا اگر بچتا نہیں تو لوٹے میں تھوڑا سا بڑھا دے, اور اگر نہیں بچا ٹوٹی چل رہی ہے تو ٹوٹی کے آخری پانی ہاتھ میں لے کے دائیں ہاتھ میں کھڑے ہو کے پی لو تین دفعہ تین گھونٹ. شفا کی درخواست سے استغاثہ کر لو, فائدہ ہوگا. خاص کر سانس کا مرض جاتا رہے. یہ صبح وضو کے بعد کھڑے ہو کے پانی پی لیتے ہیں, ظہر میں مجھے کہتے ہیں میرا سانس تو ٹھیک نہیں ہوا ہے. جیسے رات کو بیوی سے ملے اور مغرب میں مجھے کہے کہ میرا لڑکا تو ابھی تک نہیں ہوا. شرم تم کو مگر نہیں آتی. شرعی اعمال پر ایمان پہلے پیدا کرو. یہ روایت میری نہیں ہے نہ اور مولویوں کی ہے, یہ بہت بڑے خزانے وہی سے آئی ہے. اس کا فائدہ یقینی ہے. ڈاکٹر کے ہاں دوا کھا کے اور اس کو کوئی درد گیا نہیں, وہ ہاتھ سے پکڑ کے باہر نکالے گا, نکل جا پاگل کہیں کا. میں اس کو ہفتے کا کورس بتاتا ہوں, یہ ابھی مجھے کہہ رہا. مولانا اشرف علی صاحب نے لکھا ہے نا کہ ایک آدمی نے نماز شروع کر لی, پھر اوپر اوپر دیکھتا تھا. کسی نے پوچھا کیا دیکھتا ہے؟ کہ انتظار کر رہا ہوں کہ مجھے بھی وہی آ رہی ہے. نہیں, دو چار دن نماز میں آ گیا تو پیغمبر بننے کے خواب دیکھنے رہے.
وہ اعمال تو اول رضا الہی کے لیے ہے. خدا کا شکر ہے کہ ہمیں سنت عمل کا پتہ چلا. یہ تو بات کہ ہے کہ کتنے فوائد نصیب ہو. دوسرا پانی زمزم کا ہے. جب آدمی کو نصیب ہو جائے کہ کسی کا کوئی حرج نہ ہو, تکلیف نہ ہو, تو کھڑے ہو کر قبلہ رخ ہو کے اور دعا مانگے ایمان کی, ہدایت کی, استقامت کی. ماں زمزم الما شرب له, جس مقصد کے لیے زمزم پیو گے اللہ رب العالمین وہ عطا کرے. عجیب بات لکھی ہے کہ جب دور ہو تو یہی ادب کافی ہے, دعا اور قیام, اور جب وہاں ہو تو تین آداب ہے, دعا, قیام, تزلو. تزلو کے معنی اتنا پینا کہ اور نہ پی سکے, چلنا دشوار ہو جائے. کم از کم عمر میں ایک مرتبہ زمزم ایسا پی لے وہاں زمزم خانے میں کہ چلنا دشوار ہو جائے. اس کو تزلو کہتے ہیں. وہ جو ہر مرض جڑ کٹنے کا ذکر آیا ہے اس کے لیے تزلو ہے. تزلو مانا رج پچ کے پینا. لغت میں لکھا اتنا پینا کہ منہ سے اور ناک سے واپس آنے لگا. جب بھر کے آدمی پی رہے تو سیر ہو جاتا ہے. یہ مطلب فیشن اور اپنا کلچر اس کو درست کر لے سنت کے سامنے, اسے بھی مسلمان کر دے. علماء کی حکمت دیکھیں, فرمایا یہاں دو آداب بہت ہے, قیام اور دعا, اور وہاں تین آداب ہے تزلو. کیوں؟ یہاں کون آپ کو اتنے زمزم دے گا کہ آپ رچ پچ کی بیلے. خیر تو ہے وہ سفر اپنے لیے کر چکا ہے, تیرے لیے کر چکا ہے, تو سارا برتن خالی کر رہا. میرے پاس ایک آدمی آیا, میں نے اس کو اجوا کھجوریں دی, یک دم گننے لگا, سات دن ساتھ ساتھ کھاؤں گا 49 کھجوریں چاہیے. میں نے اس کو ساتھ اٹھا کے ہاتھ میں دیے, میں نے کہا باقی جب آپ ویزا لگا کے وہاں چلے جائیں وہاں سے لے آنا. کوئی تم نے اپنا شتر بھیجا ہوا تھا وہاں منگوانے کے لیے؟ خیر تو ہے. میں نے کہا یہاں کے لیے نہیں, یہ وہاں کے لیے. جب آپ خود بوری کندھے پہ رکھ کے آئے نا مزہ آئے گا. عقل, حکمت, شرافت جمع کر کے اس سے انسان بنتا ہے. جب ان میں سے ایک بھی نہ ہو تو انسانیت داغدار ہو جاتی ہے. وضو سے فراغت پر دعائیں آئی ہیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وعلی کل شیء قدیر. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. دو ہی بات. خدایا مجھے توبہ کرنے والوں میں سے اور پاکی اختیار کرنے والوں میں سے بنا. یا سبحان اللہ. بعض جگہ دیکھا گیا کہ ایک آدمی وضو کے بعد انگلی اٹھا کے آسمان کو دیکھتا ہے اور کچھ پڑھتا ہے. یہ کمزور روایت ہے, حدیث تو نہیں ہے, ایک تابعی کا عمل ہے. راجح یہ ہے کہ اس پر عمل نہیں اور اسے ترک کرنا چاہیے. بس اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین پڑھنا کافی. اشہد ان لا الہ الا اللہ شہادتیں دونوں پڑھ لیں. سنت وضو کرنے کے بعد ترمذی شریف میں ہے, جب یہ شخص وضو سے فارغ ہوتا ہے فتحت لہو سمانیت و ابواب الجنہ, جنت کے آٹھوں دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے. دیکھو یہ جو فرمایا جنت کے دروازے کھول دیے جاتے, اس میں اشارہ ہے کہ اب اعمال قبول ہوں گے. بھائی وضو مقصود نہیں ہے, مقصود تو نماز ہے, لیکن وضو مقصود کا ذریعہ ہے, اس لیے قابل احترام. آپ جو مہمان کو لے آتے ہیں راستے میں استقبال کرتے ہیں, بڑے شان سے دروازہ کھولتے ہیں, بڑے آرام کی جگہ میں بٹھاتے ہیں, مقصود تو طعام ہے. اگر یہ کھانا آپ اس کے گھر بھیج دے تو
तो उसको आराम तो होगा लेकिन दावत जैसे सवाब नहीं होगा। ये खाना अगर आप थैली में बंद करके उसको दे तो शरफ से खाली मामला होगा। ज़राए इकराम के लिए इस्तेमाल होते हैं, ज़राए इज्जत के लिए इस्तेमाल होते हैं, वो ज़राए भी मोहतरम हो जाते हैं। वुजू के बाद आज़ान न पहुंचना और वुजू का पानी टपकना, तर आज़ा खुद खुश्क होना, ये अफजल बेहतर कामिल सुन्नत है। इससे मुतवज्जी वुजू करने वाले का नूर बढ़ता है, हुसन पैदा होता है। अल्लाह उसके जिस्म जिस्मानियत और चेहरे में एक खास किस्म की चमक पैदा कर देता है। मुहद्दिसीन खातिबतन इसको मानते हैं कि यह आला औला अफजल अमल है, वुजू के बाद आज़ा का ना पहुंचना और थर वुजू के कतरे वुजू के जिस्म पर और कपड़ों पर गिरते रहना। अलबत्ता वुजू के फौरन बाद किसी से मुसाफह करने को बुरा कहा है क्योंकि ये ईज़ा और इज़रार है। अगर ऐसी सूरत हाल पेश आई तो हाथ पहुंच ले या मुसाफह हमें जरा ताखीर कर ले। तर हाथों से दूसरे को तर करना मना फरमाया, जैसे वुजू करते हुए छींटे उड़ाना और दूसरों को गीला करना मना फरमाया। बाज़ लोग बुजुर्गों से हाथ मिलाते हुए आज़ा हाथ धो लेते हैं, ये तो ठीक है लेकिन फिर पहुंच के आ जाए। बुजुर्ग साहब को नहलाने की जरूरत नहीं है, आप खुद नहाए धोए, वो पहले से धुला धुला है। वुजू के आज़ा तर रहने देना और उनके कतरात और छींटे कपड़ों और जिस्म पर गिरते रहना पसंद फरमाया गया, इससे नूर बढ़ता है, खैर बढ़ती है, वुजू की कुव्वत पैदा होती है। यह अच्छी तरह समझ लो। उलमा लिखते बेहतर है कि नमाज से कुछ पहले वुजू कर ले ताकि मस्जिद में आते आते छींटे खत्म हो चुके हो। छींटों को मस्जिद में डालना और गीला गीला अंदर घुसते चले आना इसको नहीं पसंद किया गया। खाने खुदा अजमत और उलूहियत का मरकज है। लेकिन अगर इंसानी तबीयत कमजोर है, जुकामी मिजाज है, नजला शदीद है, हवा ठंडी चल रही है, ठंडे पानी का तहम्मुल नहीं है, तो कामिल अकमल दीन में इजाजत आई है कि आज़ा पहुंच ले। अलहदा कपड़ा हो, रुमाल हो, तौलिया हो, अपने आज़ा कमीज वगैरह से पहुंच लेने को बद तहजीबी कहा गया है। इससे पता चला है कि एक अलहदा कपड़ा बतौर रुमाल के या चादर के सुन्नत होना वाज़े है। उम्मुल मोमिनीन ने कहा है कि तिर्मिज़ी शरीफ में कानत ले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरखा युनश्शिफु बिहा बादल वुज़ू, कभी कभी आपके पास कोई कपड़ा था जिससे आज़ा पहुंच लेते थे। उलमा ने उसकी वजह यही लिखी है कि मौसम का फर्क हो सकता है, तबीयत का फर्क हो सकता है, सेहत और मरज की वजह हो सकती है, उम्मत को सहूलत के बताने और बयान करने की वजह हो सकती है, बयान जवाज जिसे उलमा इकराम कहते हैं। अल्लाह, वुजू जिस जगह कर लिया जाए अगर वो जगह सालिह यानी मुनासिब नमाज की हो
تو وہی تر اعضاء کے ساتھ، بشرطے کے وقت نوافل کا ہو، دو رکعت نفلوں کی نیت باندھے. یہ تحیت الوضوء ہے کہ اللہ نے ایمان کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، عافیت کے ساتھ باقاعدہ وضو نصیب فرمایا. خدا تیرا شکر ہے، تیرے احسان اور مہربانی. اللہ اکبر، دو رکعت پڑھ. بخاری شریف میں ہے کہ حضرت فرماتے تھے مجھے معراج کی رات جب جنتیں دکھانے کے لیے ملائک لے گئے تو جس جنت سے میں گزرتا ہوں بلال کے جوتوں کی آہٹ سنتا ہوں، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بلال آگے آگے چل رہا ہے. یا بلال سمے تو دفن علی کبین یدی فی الجنہ، کیا کام کرتے ہو ایسا؟ بلال نے یہی بات کہی، جب بھی وضو کیا ہے اور وقت نوافل کا ہو تو دو رکعت پڑھی. آپ بڑے خوش ہوئے اور آپ نے فرمایا اس کو قائم رکھو، اس عمل سے میں نے تجھے تیری آہٹ چلنے کی آواز جنتوں میں محسوس کیا ہے. بظاہر کتنا چھوٹا عمل ہے، مختصر عمل ہے، لیکن فوائد اور برکات کتنی زیادہ ہے. قیاس کن ز گلستان مم بہار مرا، وضو کے بعد دو رکعت نفل پڑھنا مشروط ہے کہ وقت نفلوں کا ہو. فجر کے وقت کسی نے وضو کیا، وہ دو رکعت تحیت الوضو یا اس کے بعد مسجد میں داخل ہو کر تحیت المسجد نہیں پڑھ سکتا. فجر کے وقت صرف دو سنت اور دو فرض، اس سے زیادہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم صاحب وحی اور صاحب قرآن نے بھی نہیں پڑھی. کوئی پڑھے گا تو گناہگار ہوگا. مالک سے مدونہ میں منقول ہے کہ جن اوقات میں نفل جائز نہیں ہے اور کوئی نفلے پڑھتا رہے وہ دنیا سے زندگی گزرے گا، بغیر ایمان کے مرے گا. دوسرا یہ کہ ایک شخص کو پتہ ہے کہ جماعت کا وقت ہو رہا ہے تو نہ تحیت الوضو جائز ہے اور نہ تحیت المسجد جائز ہے. جماعت آقد السنن، تمام سنتوں میں بڑھ کر سنت ہے. جماعت تو اتنی ضروری ہے کہ ایک شخص نماز پڑھ کر کے جانا چاہتا ہے، اتنے میں جماعت کھڑی ہو گئی، فقہا کہتے ہیں نہیں جا سکتا ہے، واپس شریک ہو جائے. الا یہ کہ وقت ایسا ہو جس کے بعد نفل جائز نہ ہو، جیسا عصر کی پڑی، جو پہلے پڑی وہ فرض ہے، دوبارہ شریک نہیں ہو سکتا. مغرب کے تین نفل نہیں ہو سکتے، فجر کی نماز کے بعد دوبارہ نفل جائز نہیں، تو گویا ظہر اور عشاء میں شرکت کرے. پیغمبر نے کہا ہے کہ جب ہماری جماعت کھڑی ہو جائے سب کام چھوڑ دو، جو اس وقت کسی اور کام میں لگتا ہے وہ مومن نہیں ہے، منافق ہے. تلک من سنن الہدا، یہ ان سنتوں میں سے ہیں جن پر لوگوں کی ہدایت موقوف ہے. لا يتخلف عنها الا منافق، اس سے پیچھے وہی رہے گا جو منافق ہو. علماء نے اس لیے استدلال کیا ہے کہ اگر گھر میں بیماروں کو ضرورت ہو، گھر میں مہمان بہت آئے تیار نہیں ہو سکتے محلے کی جماعت کے لیے، تو علماء لکھتے تب جا کے جماعت کرے جب محلے کی جماعت ختم ہو جائے. وہاں محلے کی کھڑی ہے، ادھر یہ کھڑا، یہ سخت ناروا ہونا جائے. بڑی مسجدوں میں رمضان میں دیکھتا ہوں تراویح کی جماعت کھڑی ہے، وہاں مصلے پر ہے، پیچھے اور لو. انا للہ و انا الیہ راجعون، قرآن کی آیات میں کہ ان قریب آسمان ٹوٹیں گے، اسی کو آسمان ٹوٹنا کہتے ہیں، کہ بڑے علم کے مقام پر جہل نظر آ جائے. مصلے پر جب امام تراویح پڑھا رہے ہیں، مجال نہیں ہے کہ اس مسجد کے حدود میں کوئی دوسری جماعت جائے. استاذ گرامی قدر محدث العالم حضرت اقدس مولانا یوسف بنوری رحمت اللہ علیہ کو عذر تھا، فوراً جاتے تھے حرمین شریفین، تو جب محلے جامع مسجد بنوری ٹاؤن کی جماعت ختم ہو جاتی، فرض وہی پڑھ کے آتے، تراویح ہو جاتی، پھر حضرت اپنی جماعت کراتے.
چھ راتوں کا ختم ہوتا ہے. یہ تراوی وراوی نہیں جو آپ دیکھتے ہیں، یہ تو سارے جو ہے نا منڈی بازی، ایک رات کی ہو، پانچ رات ہو گئے، تین رات ہو گئی، داڑھی ہے یا نہیں ہے، خیر ہے، عید کے بعد منڈا دیں گے. یہ تو جیسے منڈی میں لوگ پیاز لہسن بیچتے ہیں نا، بڑا ڈھیر لگا لیتے اور اس کے لیے جو چاہے کہتے رہتے، یہ وہی منڈی والے لوگ ہیں. ان میں سنت کی بو نہیں ہے. یہ انسانیت ہے کہ قاری صاحب یہاں تراویح پڑھائے، اور جگہ جگہ میں نے ناظم جامعہ کو کہا ہے تمام جماعت ادارے میں یہاں کے سلام پھیرنے کے بعد ہوگی، خبردار، جائز نہیں. تلک من سنن الہدا، یہ جو مصلے پر نماز ہے یہ اصل نماز. اس لیے الگ تحقیق اس میں شبینہ منع ہے. کیوں؟ شبینے کے معنی ہے ضرورت سے زیادہ پڑھنا، دس بارے پڑھنا، پندرہ پڑھنا، پانچ چھ پڑھنا. بہت سارے پارے پڑھنے میں بیمار کھڑا نہیں ہوگا، بوڑھا کھڑا نہیں ہوگا، کمزور کھڑا نہیں ہوگا، محلے کے مسجد سے مصلے سے کسی کو نکالنے کا کیا حق ہے کسی کو. یہاں 2729 راتوں کا ختم ہوگا تاکہ سب شریف. کسی کو ایک رات اور تین رات کا شوق ہے، گھر جا کے اپنا شوق پورا کر لے. جب محلے کی مسجد کی جماعت ختم ہو جائے تو بے شک وہ جہاں چاہے جماعت کھڑی کر لے، جائز ہے تراوی کی مسجد میں بھی جائز ہے، مگر جماعت کی اولا کی موجودگی میں نہیں. تلک من سنن الہدا لا یتخلف عنہا الا منافق. اس قسم کے ضروری اہم مہم مسائل انشاءاللہ تعالی میں اگلے جمعے کو بھی بیان کروں گا. وآخر دعوانا الحمد للہ حمدا کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. اللہ اکبر کبیرا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله، أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهداه. وقال صلى الله عليه وسلم إني بعثت معلما. وقال صلى الله عليه وسلم فضل العالم الذي يصلي بالناس المكتوب ثم يجلس فيعظ الناس على العابد الذي يصوم النهار ويقوم الليل كفضلي على أدناكم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد قديم كريم، ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله جل وعلا، وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة، عمر في الجنة، عثمان في الجنة، علي في الجنة، زبير في الجنة، طلحة في الجنة، عبد الرحمن ابن عوف في الجنة، أبو بيدة ابن الجراح في الجنة،
سعد بن ابي وقاص في الجنه سعيد بن زيد في الجنه وقال صلى الله عليه وسلم خير نساء بني اسرائيل مريم وخير نساء هذه الامه خديجه وقال صلى الله عليه وسلم فضل عائشة على النساء كفضل السريد على سائر الطعام وقال لبنته فاطمة فاطمة سيدة نساء أهل الجنة رواه البخاري وقال صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضه وقال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون بارہ تک پڑھ سکتے ہیں چار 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 تو اشراق کی افضل اور بہتر سنت کے مطابق صرف دو رکعت سورج نکلنے کے سات منٹ بعد ایک گھنٹے تک اشراق کا وقت رہتا ہے اس کے بعد چار شروع ہو جاتی ہے گیارہ ساڑھے گیارہ تک آپ کے لیے ایک موٹر سائیکل لے لیں دے دیا جنازے سے اس پہ آیا عصر اور مغرب کے درمیان کوئی کتاب دیکھ کر پڑھنا یا قرآن مجید دیکھ کر تیرا بعض روایات میں ہے کہ جو اپنی پیاری آنکھوں کی حفاظت کرے وہ عصر کے بعد لکھی ہوئی چیز نہ پڑھے فطر کے بعد نوافل کے لیے کہنے کے لئے صلاۃ بعد الفجر حدیث کا مفہوم بتانا حدیث برائے نہیں ہے اور اپنی طرف سے دل بدلنا نہیں ہے بالکل سی بات لا صلاۃ بعد الفجر یہ بعد الفطر یہ حدیث کوئی نہیں حدیث یوں ہے کہ وطروں کو رات کے آخری نماز پڑھو جو وطروں کے بعد نفل پڑے گا وہ حدیث کے خلاف کرے گا مولانا اشرف علی کی کسی تصنیف میں ہے کہ انہوں نے کہا اپنے مذہب چھوڑو نہیں دوسروں کو مذہب چھیڑو نہیں پہلی بات تو یہ کہ یہ ملفوظ مولانا کا اب تک ہمیں نہیں ملا اگر کسی کو مل چکا ہو کسی تھانوی کو تو احسان کر کے ہمیں بتائے دوسری بات یہ کہ مذہب کس کو کہتے ہیں مذاہب تو چار ہے مالکی شافی حنبلی حنفی تو اپنے حنفی مسلک پر عمل کرو اوروں کو چھیڑو نہیں مرزائیت پرویزیت بریلیت موجودیت غیر مقلدیت یہ مذاہب نہیں ہے گمراہان ہے یہ فسادات کے مجموعے کل پھر ہندو اور سکھ کو بھی مذہب کہو مان کا کرنا کہاں سے ثابت ہے حدیث شریف سے ثابت ہے اور مسافر دونوں آپ سے نہ کرنا نئے سنت کو توڑنا ہے مسافر دونوں ہاتھوں سے سنت اور عنوان کا تین دفعہ کرنا سنت ہے بدلوہی حدیث جبریل قسطوں پر گاڑی کسی بھی بینک سے لینا اگر کیس کی ادائیگی وقت پر ہو تو سود نہیں لگتا جبکہ موجودہ قیمت سے زیادہ طے کرے جائز ہے موجودہ قیمت سے ادھار پر زیادہ طے کرنا جائز ہے سود سے بچنا فرض ہے ایک آدمی کی جیب میں ناپاک کپڑا ضرورت کی وجہ سے پڑا ہوا ہے اکثر نماز کے اوقات میں وہ نکال دیتا ہے لیکن کبھی یاد نہ رہنے کی وجہ سے وہ ناپاک کپڑا جیب ہی میں رہ جائے اب درمیان نماز میں اس کو یاد آ گیا تو کیا وہ کپڑے کو نکال دے گا ناپاک کپڑا تھوڑا ہو یا زیادہ نمازی کے جیب اور کپڑے سے اٹیچ ہو ایسی صورت میں نماز نہیں ہوئی جو پڑی گئی دوبارہ پڑ جائے گی ایک آدمی سود کا پیسہ رشتے داروں میں غریبوں میں بغیر نیت کے ثواب کی تقسیم کرتا تھا آپ فرماتے نماز میں ڈوبی سال پر رکھنا مستقل سنت کی دلیل کیا ہے آن حضرت کی تمام نمازیں چودہ سو سال سے مسلمانوں کی نماز ہے تو جو ننگے سر ہو رہا ہے ٹوپی اتار کر خطرہ یہ کہ شلوار میں دور پھینک نہ لے گئے پھر مجھ سے پوچھیں گے دلیل دے دو وہی دھوتی کی دلیل دیں گے آپ کو اسی سے آپ کی شلوار بنے گی پھر میری شریف کے حاشیے میں ایک صف اول پہ کھڑا ہوا شخص
جو صاحب اللحیہ بھی ہے کہ آپ نے پیچھے کھڑے ہوئے کسی بزرگ کو آگے کرتا ہے، ایسا کرنا صحیح ہے، حالانکہ ترمذی کے حاشیے میں ایسا کرنے کی ممانعت ہے. ممکن ہے محشی کو معلوم نہ ہو، امام الاثر مولانا انور شاہ نے شرح بخاری میں مستند ابی اعلیٰ کے حوالے سے روایت نقل کی ہے کہ چھوٹا بڑے کو، بے داڑھی داڑھی والے کو آگے کرے، اس شخص کو دوہرا ثواب ملے. غیر مقلد امام کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے لیکن خلاف سنت نماز ہوگی، بہتر ہے وہ نماز دوبارہ پڑھ لیں. جو غیر مقلد فقہ اور اجتہاد کا منکر ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، کیونکہ دونوں کا ثبوت قرآن و سنت سے ہے، اس کے ابتدا میں نماز نہیں پڑھی جائے گی اور اس سے تمام اسلامی میل جول ترک کرنا پڑے گا. جو ائمہ فقہ اجتہاد کے تو قائل ہے، خود عمل بالحدیث کرتے ہیں، وہ بھی گمراہ ہے، لیکن ان کے پیچھے نماز ہو جائے گی، البتہ دوبارہ پڑھنا بہتر ہے. میرے تمام پیسے بینک کے سیونگ اکاؤنٹ میں پڑے ہیں، زکات تو میں دیتا ہوں، اس کے علاوہ جو اس پیسوں پر سود چڑھتا ہے وہ سود میں اپنے رشتہ داروں میں اور غریبوں میں دیتا ہوں. اکاؤنٹ میں نے خصوصی انہیں لوگوں کے لیے رکھا ہے تاکہ اس کا سود میں غریبوں میں دے دوں. خاص اس کے لیے کھاتہ کھولنا کہ سود آتا رہے میں بیٹھتا رہوں، یہی تو سود خور کی نشانی. آپ رشتہ داروں والے جہنم میں جائیں گے، اکیلے نہیں رہیں گے، انہیں کے ساتھ رہیں گے. بغیر داڑھی والے کے اذان اقامت ہو تو جاتی ہے مکروہ. کیا مسجد ہو اس کو ڈر لگ گیا، ایک دم اس کو دیکھتے تھے جب پتھر نظر آیا. مسجدوں میں بلند آواز سے چلنے کی اپیل کرنا بہت نامناسب بات ہے. کوئی خاص موقع ہو اور مسلمانوں سے درخواست کی جائے، ترغیب دی جائے، مسجد بن رہی، مدرسہ بننا ہے، جہاد ہے، کوئی ضروری عمر درپیش ہے، زلزلے کے تکلیف دہ لوگ ہیں، وہ علیحدہ چیز ہے. لیکن اکثر چندہ برائے چندہ، چندہ بلا کا چندہ چندہ چندہ، یہ شرم اور بے حیائی سے گزری ہوئی حرکت ہے. مردے کی قبر پر جو درخت ہے یا اس کے نزدیک آس پاس جو درخت ہے، اس درخت کا کاٹنا جائز تو ہے، بہتر نہیں ہے، کیونکہ وہ تسبیح و ذکر کرتی ہے، مردوں کو فائدہ ہے. ایک بچہ جس کو ایک فیملی نے گود لیا، بچے کو ہر ڈاکومنٹ میں والدین کا نام ہے، اصل باپ کا پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے اور ان کا نام کیا ہے. لہذا ایسے لوگوں کے لیے، اس بچے کے لیے اس شخص کا نام بطور باپ کے دینا جس نے پالا ہے درست اور صحیح ہے. اگر کسی کے باپ کا نام نہ بھی معلوم ہو، ویسے بھی تبرکن کسی کا نام لکھ دے، تب بھی نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑے. اگر کسی شخص نے پگڑی باندھی ہو، چوتھائی سر کا مسا پگڑی اتار کر بغیر بدھی کی طرف سے کر لیے تو کیا مسا ہو جائے گا؟ سر کے ایک بٹا چار کا مسا ہونے کے بعد حنفی فقہ کے مطابق وضو و مسا درست ہے. بعض دیہاتوں میں بندہ جب مر جاتا ہے تو تین دن کے بعد قبر کی ارد گرد دیوار بنا کر لوگوں کو جمع کر کے کھانا پکا کر کے لاتے ہیں. تین دن ضرور سمجھتے ہیں، بہت بری بات ہے، بدعت ہے. میری بانجی جس کی شادی ہونے والی تھی رمضان میں انتقال کر گئی. اب وہ خواب میں لمبے لمبے بالوں کے ساتھ سرخ کپڑوں میں اپنی والدہ کو دوسرے لوگوں کی طرح نظر آتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس عالم میں اس کی مغفرت کر لی اور شادی کی خوشیاں نصیب فرمائی. اگر کوئی سنت ادا کر رہا ہو اور جماعت کڑی ہو جائے تو کہاں بہتر ہے کہ سنت مکمل کر کے جماعت میں شادی. میں کینیڈا میں مقیم تھا، نماز نفل سنت ادا کر رہا تھا کہ عرب بھائی اس میں پیچھے آ کر کھڑے ہو جاتے تھے اور جماعت بنا لیتے تھے. اس صورت میں ان کی نماز نہیں ہوئی، نماز ان کی غارت ہو گئی. نفل والے کے پیچھے فرق نہیں پڑ سکتا. مردہ قبر میں زندہ نہیں ہے اور نماز بھی نہیں پڑھتا، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرات انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں. انبیاء علیہ السلام کی حیات مسلمہ ہے، قبر میں مردے کی اتنی زندگی کہ وہ سوال جواب کر لے، نعمت اور راحت محسوس کر لے، یہ سب مسلمات میں سے. قبر میں مردے ایسے زندہ نہیں ہیں کہ زندوں کے کام کاج کرے اور ان کے گھروں پہ آئے میلادوں میں شریف کو اور ان کے طوفانی مشکلات حل کر لے. بات پوری سمجھا کرو، آدھی بات سمجھنا یہود کی خصلت ہے. فجر کی نماز کڑی ہو، کوئی اس وقت پہنچ جائے، نماز ختم ہو جائے، کیا پہلے سنت پڑھ لے؟ جی ہاں، فجر کی نماز کڑی ہے، سنت ترک کر لو، فوراً جماعت میں شریک ہو لو، بھلے سلام سے ایک لمحہ پہلے پہنچ جائے، اور نماز سے فارغ ہو کر انتظار کر لے جب سورج نکل آئے، پھر سنت پڑھ لے.
नमाज के अंदर एक हाथ से घंटी बंद करना जायज है। तफजीरी शिया असलन शिया ही है, अलबत्त वो काफिर नहीं है, क्योंकि वो शेखैन उम्मुल मोमिनीन कुरान के सेहत हिफाजत के कायल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल टोपी पहनने का रहा है। ज़ादुल माद में इब्न कय्यम ने लिखा है, आपके सर मुबारक पर टोपी भी रही, पगड़ी भी रही, सिर्फ पगड़ी भी रही बगैर टोपी के, सिर्फ टोपी भी रही बगैर पगड़ी के। अलबत्त आम तौर पर टोपी के ऊपर पगड़ी मुबारक होती थी। जैसे सर काला किया वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाया, क्या हदीस सही है मुझे मालूम नहीं, ऐसी कोई हदीस मुझे मालूम नहीं। आपके कोई मसाइल की किताब लिखी हुई हो, बहुत रिसाले विसाले हैं, पूछो। किसी आदमी ने कुल्लमा कसम खाई बाद में उस कसम कहाने सो गए, तो ऐसे आदमी का निकाह करने के लिए अब दारुलिफ्ता चले जाए, ही लबास वहां बैठे होते हैं। जुमे की नमाज में इस तरह नीयत सही है या नहीं कि मैं आज के जुमे की नमाज, आप कहें कि आज के जुमे की नमाज 1:31 वाली नमाज पढ़ रहा हूं, यह आपका जमा खर्च है, असल दिल से जानना काफी है। अज्जाकुम मिनल्लाह नूरुन से मुराद कुरान करीम ही है। साहिब जलालैन या राजी की तफसीर कमजोर है। तहज्जुद इशराक चाश की नमाज के वक्त ज्यादा बेहतर खज़ा उमरी पढ़ना है। इब्न आबिदीन ने लिखा है कि मारूफ नवाफिल ना तर्क करे और उसके साथ कज़ा उमरी भी पढ़े। मुझ जैसे कमिल आदमी जब किसी को सुन्नत की तलकीन करता है तो सामने वाला कहता है कभी ताज़ा दाढ़ी रखिए, खैर है वो कहे तो आप फिर भी तलकीन कर दें। मसाइल ये कि हमारे मोहल्ले में अहले हक की कोई मस्जिद नहीं, तकरीबन 2 किलोमीटर के बाद देवबंदियों की बसें, तमाम मसाजिद बिदअतियों की है, आप बिदअतियों के साथ नमाज न पढ़ें। जहां तक हो सके अहले हक के यहां पहुंचे और जो बिदअतियों के साथ पढ़ चुके हैं वो दोबारा पढ़ लें। हजरत मौलाना मुफ्ती ने अतुल्ला साहब वल्ले मौलाना मुफ्ती तय्यूब साहब ने सलाम कहा है, अल्लाह जल्ल जलालहू उनको भी सलाम और तहियात से मालामाल फरमाए। बैंक में चौकीदार की तनख्वाह हलाल है। असल बात यह है कि बैंक का सारा निजाम ही खिलाफ शरा है और मकरूह है। जिनका सूद और पैसों के खातों से ताल्लुक हो वो हराम के मुर्तकिब है, जो जितना दूर है इतना ही हराम से दूर है। अलम बरज़ख में मौजूद अरवाह को दुनियावी वाकयात मामला का इलम होता है, क्या इन अरवाह से नींद में मुलाकात हो सकती है? जी हो सकती है। किसी जगह एक दफा जमात हो चुकी है, इस जगह दूसरी जमात तो कर सकते हैं जगह तब्दील करके। मुसलमानों में इस्तेमाल होने बर्तन जैसे बाल्टी लोटा मग्गा वगैरह को पाक करके इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे वालिद मोहतरम का इंतकाल हुआ, पहले कब्रिस्तान जाता है मगर कुछ अर्सा गैराजी रही, इसकी वजह से उनकी कब्र भूल गया हो, या फिर आस पास में इतनी खबरें बन गई कि निशानी बाकी नहीं रही। अब कब्रिस्तान तो जाता हूं, फातिहा पढ़कर आता हूं, मगर दिल में शर्मिंदगी है। शर्मिंदे तो होंगे तो उससे ज्यादा शर्मिंदा क्या होगा, दूसरे शहर में रहते हुए माँ बाप की खबरें भूल गया। शर्मिंदगी की वजह से कोई सींग होता हो तो आपका 2.5 मीटर सींग हो चुका होगा। अगर आप टाइम पर जाते तो ये दिन न देखते ना। अब आप जहां से पढ़ेंगे अल्लाह पहुंचाएगा। अर्ज ये मेरा कान बहुत खराब है, दुआ करो अल्लाह ताला आपका कान भी और औरों के कान भी सही करे ताकि हिदायत की बातें सुने। मेरे वालिद साहब की खुद एक खुसूसी दुआ, अल्लाह जिंदगी और सेहत दे। हमारे एक रिश्तेदार जो कि बहुत सख्त बीमार है, जो कि कैंसर के मर्ज, अल्लाह सेहत जिंदगी अता फरमाए। सैयद अख्तर साहब की सेहत के लिए दुआ, आमीन, अल्लाह सेहत शिफा दे। मेरे चचा का तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, खालिद की बीमारी, अल्लाह सेहत जिंदगी दे। मेरा नाम अब्दुल मजीद अहमद है, मेरी उम्र 50 साल है, मेरे 2 बेटियां एक बेटा, मेरी बीवी का इंतकाल हुए 3 साल हो गए, एक बेटी शादीशुदा है, एक के होने वाली है, मेरे घर में और कोई औरत नहीं है जो घरेलू काम संभाले और मेरी मदद खिदमत करे। मेरा बेटा मुझसे बदजन है और शादी के खिलाफ है और बहुत नाफरमानी करता है, मैं बहुत परेशान हूं, आपसे दरखास्त है कि मेरे आप शादी कर लें, बेटा खुश रहे। आप बेटे से डरते हैं तो बीवी को कैसे पालेंगे? الحمد لله رب العالمين نستغفرك اللهم ونسألك السلام والعافية لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير। ये जिनको शादी का मरहला दरपेश है और बेटा नाफरमानी करता है, दुआ फरमाए अल्लाह इनके लिए आसानी पैदा फरमाए। इन्हें चाहिए हर नमाज के साथ 7 मरतबा
نماز سے پہلے یا نماز کے بعد رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر پڑھتے رہے، اللہ آسان کر دے گا. جو بیمار ہے اللہ صحت دے، جو لا علاج امراض میں مبتلا ہے اللہ ان کو صحت شفا عطا فرمائے، جہاں اموات ہو چکی ہے اللہ ان کی بخشش فرمائے. جو مسلمان جس درد اور کرب کا شکار ہے اللہ ان کی دستگیری اور امداد فرمائے، مراد عطا فرمائے، دعائیں قبول فرمائے، جمیع مشکلات دین دنیا حل فرمائے، ایمان و اعمال صالحہ پر استقامت عطا فرمائے، قدم قدم پر ہدایت و توفیق نصیب فرمائے، دونوں جہانوں کے سرخروئی نصیب فرمائے. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.